یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اور چاہیے کہ دیکھے ہر شخص جو آگے بھیجا اس نے کل کے لیے، واتقوا اللہ اور اللہ سے ڈرو، ان اللہ خبیر بما تعملون، بے شک اللہ باخبر ہے ساتھ اس کے جو تم عمل کر رہے ہو. یا ایہا الذین آمنوا، سورت کے اختتام پر اب ایمان والوں کو خطاب ہے، اور ایمان کے بعد تقوی، اتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرو، اور اللہ سے ڈر کے وہ کام کرو جو اللہ نے کرنے کو کہا ہے. ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اور چاہیے کہ ہر شخص دیکھے. نفسن اسم نکرہ ہے، ہر شخص کی ذمہ داری بتائی جا رہی ہے. کیا؟ ما قدمت لغد، جو اس نے کل کے لیے آگے بھیجا ہے. غد کا مطلب ہے آنے والا دن، اگلا دن، ٹمورو، قریب کے زمانے کے لیے بھی اور بعید کے لیے بھی، اور یہاں پر مراد آخرت کا دن ہے. یعنی انسانی زندگی کو یہاں آج اور کل میں تقسیم کیا جا رہا ہے. آج کا دن ہماری دنیا ہے اور کل کا دن آخرت ہے. جیسے ایک اور جگہ پر آتا ہے، الدنیا یوم ولنا فیہ صوم، کہ دنیا ایک دن ہے اور ہمارا اس میں روزہ ہے. یعنی اس دنیا کو اس طرح گزارو جیسے ایک روزے دار گزارتا ہے، کیونکہ روزے کا مقصد بھی تقویٰ پیدا کرنا ہے. تو اتق اللہ، اللہ کا تقویٰ اختیار کرو، اللہ سے ڈرو، اور پھر ایک مسافر کی طرح تم یہاں رہو. جیسے ایک مسافر جو کچھ لیتا ہے وہ راستے میں خرچ کرنے کے لیے نہیں، بلکہ راستے میں وہ صرف ضرورت کا سامان ہی خریدتا ہے، اور باقی اگر کچھ لیتا ہے تو وہ کل کے لیے، اپنے گھر کے لیے، اپنی منزل کے لیے لیتا ہے. اب دیکھیے کہ ہم سب کا رویہ کیا ہے. ہم سب کی کوششیں زیادہ تر کس کے گرد ہوتی ہیں؟ آج کے گرد. زیادہ فکر، زیادہ غم، زیادہ بھاگ دوڑ آج کے لیے ہے، اور کل کے لیے وہ صورت نہیں یا وہ کوشش نہیں جو ہونی چاہیے. جبکہ انسان کی آج کی کامیابی کا انحصار اس پر ہے کہ وہ کل کے لیے کیا تیار کر رہا ہے. تو یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ. اب دیکھیے کہ ایک جملے کے دونوں طرف اتقوا اللہ کی بات ہے، کہ اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، جبھی تم کل کے لیے بہترین چیز بھیج سکتے ہو. ورنہ جب تک اللہ کا ڈر نہیں، دنیا کے ڈر ہیں، دنیا سامنے ہے، تو انسان زیادہ تر دنیا ہی کی تیاری میں لگا رہے گا. اور کل کے لیے بھیجنا ایسا ہی ہے جیسے بینک میں مال جمع کرانا. انسان بچت کرتا ہے اپنے کل کے لیے، دنیا کے مستقبل کے لیے، فیوچر کے لیے. تو جو شخص آج دنیا میں ہر روز آخرت کے بینک میں نیکیاں جمع کرا رہا ہے، کل وہاں پر اسے کیش کرانے میں کچھ بھی مشکل نہ ہوگی. جو کچھ انسان آج بوئے گا وہی کل کاٹے گا. وَلْتَنْزُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ ان اللہ خبیر بما تعملون، بے شک اللہ تعالیٰ باخبر ہے اس سے جو تم عمل کر رہے ہو. یعنی ہر شخص کو اس کے عمل کی جزا دے گا. ہر شخص جو کچھ بھی کر رہا ہے اللہ تعالیٰ اس کو دیکھ رہا ہے، یعنی خود باخبر ہے. ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ، اور ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا. فانساہم انفسہم، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں خود اپنا نفس بھلا دیا. یعنی مراد اس سے یہ ہے کہ اگر تم غفلت میں مبتلا ہوئے، غفلت میں پڑ گئے، جیسے ابھی بات ہو رہی تھی نا کہ انسان بھول جاتا ہے، تو بھول لازم ہے، لیکن اگر عارضی بھول کو یاد دہانی میں بدل دیا جائے تو مشکل آسان ہو جاتی ہے، لیکن اگر بھول پر بھول ہوتی چلی جائے تو وہ غفلت میں بدل جاتی ہے. یعنی بھول کا علاج ہونا چاہیے نا، تو اگر بھول کا کوئی علاج نہیں، کوئی ریمائنڈر نہیں، کوئی یاد دہانی نہیں، تو نتیجہ کیا ہوگا؟ غفلت. اور جب غفلت چھا جاتی تو پھر انسان کا دل بھی اس کام کرنے کو نہیں کرتا. تو گویا اگر اہل ایمان غفلت میں پڑ جائیں تو نتیجہ کیا ہوگا؟ جو ان لوگوں کا ہوا جو ان سے پہلے غفلت میں پڑے تھے. کون تھے؟ یہود کی طرف اشارہ ہے.
ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ، یعنی بظاہر وہ اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے تھے، اہل کتاب سمجھتے تھے، انبیاء کی اولاد میں سے اور ان کی امتوں میں سے خود کو گردانتے تھے، لیکن ان کی زندگی میں روح نہیں رہی تھی، یعنی اللہ کی یاد باقی نہیں رہی. تو نتیجہ کیا ہوا؟ وہ اپنے آپ کو بھی بھول گئے، اپنے مقصد سے غافل ہو گئے، ذاتی حیثیت میں بھی اور امت کی حیثیت میں بھی. اولئک هم الفاسقون، یہی لوگ دراصل فاسق ہیں. اب آپ دیکھیں کہ یہاں پر نسوا اللہ کی جزا بتائی گئی، فانساهم انفسهم، یعنی خدا فراموش خود فراموش بھی ہوتا ہے، یا خود فراموشی انسان کو خدا فراموشی کی طرف لے جاتی ہے. یہ کیسے ہوتا ہے؟ تم ان لوگوں کی طرح نہ ہو جو اللہ کو بھول گئے، تو اللہ نے کیا کیا؟ انہیں اپنا نفس بھلا دیا. یہ ہوتا کیسے ہے؟ اللہ کو بھولنے کا نتیجہ خود کو بھول جانا ہے، اپنا انجام بھول جاتا ہے انسان، ایسے اعمال بھول جاتا ہے جس سے انسان کا حقیقی فائدہ ہوتا ہے. دنیا میں جب انسان بہت زیادہ انوالو ہوتا ہے نا، تو ایسے غلط کام شروع کر دیتا ہے کہ جس سے خود کو خسارے میں مبتلا کر لیتا ہے. اللہ کا ذکر چھوڑ کے پھر تسکین نشے میں لیتا ہے، اور نشہ کیا ہے؟ دراصل خود فراموشی. اللہ کا ذکر سکون کا سبب ہے نا، جب اصل جگہ سے سکون نہیں لیتا، اس کو بھول جاتا ہے، تو کیا ہوتا ہے؟ انسان پھر خود کو بھلا دینا چاہتا ہے، نشے میں پناہ لیتا ہے، اور وہ اس کا حل نہیں ہے. ڈرگز کی، شراب کی ضرورت کیوں پڑتی؟ جس شخص کو ایمان اور قرآن کی وجہ سے سکون حاصل، وہ پھٹکے کا قریب ان چیزوں کا؟ کبھی نہیں، وہ تو دور سے گھن کھائے گا ان سب چیزوں سے. کہ جب انسان اللہ کا ذکر نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ نے کیوں فرمایا جب شراب کی آیات اتری، انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر ویصدکم عن ذکر اللہ وعن الصلاۃ فہل انتم منتہون. خمر اور میسر کیا کرتا ہے؟ دراصل انسان کو اللہ کے ذکر سے روک دیتا ہے اور نماز سے روک دیتا ہے. اسی طرح جو شخص نماز چھوڑتا ہے، ذکر چھوڑتا ہے، تو سکون کے لیے اس کو خمر اور میسر میں پھر پناہ ڈھونڈنی پڑتی، اور اس طرح وہ اپنی جیب کا، اپنی عقل کا، اپنے دین کا، اپنی آخرت کا، ہر چیز کا نقصان کرتا چلا جاتا ہے. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. نتیجتاً انسان کے اندر فسق آ جاتا ہے، اللہ کی حدیں توڑنے لگتا ہے. لا يستوي اصحاب النار واصحاب الجنہ، آگ والے اور جنت والے برابر نہیں ہو سکتے، ایک جیسے نہیں ہو سکتے. اصحاب الجنت هم الفائزون، جنت والے وہی دراصل کامیاب ہونے والے ہیں. برابر کس سینس میں نہیں ہو سکتے؟ نمبر ایک، نہ سوچ میں برابر ہوتے ہیں، نہ پھر عمل میں برابر ہوتے ہیں، اور نہ ہی پھر انجام میں برابر ہوتے ہیں. کیونکہ انسان کے عمل کی بنیاد اس کی سوچ پر ہوتی، جیسی سوچ ہوگی ویسی ہی گفتگو ہوگی، ویسا ہی عمل ہوگا، ویسا ہی رویہ ہوگا، ویسا ہی معاملہ ہوگا، اور پھر نتیجتاً انسان کی ساری زندگی اگر اسی گھن چکر میں رہی تو انجام بھی ویسا ہی ہوگا. تو لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ، دونوں کے درمیان ایک واضح لکیر ہے، دونوں کی ڈائریکشن فرق ہے. یعنی جنت ایک طرف ہے نا، اور جہنم دوسری طرف. یعنی اگر آپ یوں سمجھیں جیسے سورۃ الواقعہ میں اصحاب الیمین اور اصحاب الشمال کی بات ہوئی، دائیں جانب والے اور بائیں جانب والے. اب اگر ایک شخص بیچ میں کھڑا ہے اور اپنا رخ وہ دائیں طرف کرتا ہے، تو آبویسلی اس کی بیک ہوگی بائیں طرف. وہ جو بھی کام کرے گا، وہ جنت سے قریب تر اس کو لے جائیں گے اور جہنم سے دور لے جاتے جائیں گے. اور اس کے برعکس اگر اس نے اپنا رخ جہنم کی طرف کر لیا، تو پھر نتیجہ کیا ہوگا؟ جنت سے دور ہوتا چلا جائے گا اور جہنم سے قریب ہوتا چلا جائے گا. تو یہ جنت اور جہنم جو ہیں، یہ دو مختلف اپوزٹ ڈائریکشنز پہ ہیں، یہ بیچ کی چیز نہیں ہے، اور دونوں کے لیے کوششیں بالکل مختلف کرنی ہوگی. کسی کام کا کرنا اور نہ کرنا برابر نہیں ہوتا، اچھے اخلاق اور برے اخلاق ایک نہیں ہوتے، اللہ کی راہ میں صدقہ کرنا اور نہ کرنا ایک جیسا نہیں، بخل کرنا اور وسعت قلبی کا مظاہرہ کرنا ایک نہیں. ایک شیطان کا راستہ ہے، ایک رحمان کا راستہ ہے.
دونوں ایک جگہ پر اکٹھے نہیں ہو سکتے۔ جب انسان اللہ کو بھلاتا ہے تو دوسرا حملہ آور ہو جاتا ہے، اور جیسے حدیث میں آتا ہے اذا ذکر اللہ خنسا، جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو اس کو جانا ہی پڑتا ہے۔ تو یہاں پر انسان مسلسل ایک کشمکش میں ہے دنیا میں، یعنی ہر انسان جدوجہد کے کسی نہ کسی لیول پر ہے، اور پھر نتیجتاً کامیابی اسی کی ہے جس کی اما من ثقلت موازینہ فہو فی عیشت راضیہ، جس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا وہ ہمیشہ کے دل پسند عیش میں ہوگا۔ اور یہاں پر کیا فرمایا، اصحاب الجنت ہم الفائزون، اصحاب الجنہ وہی کامیاب ہیں۔ فازہ کا مطلب ہوتا ہے کسی مصیبت سے بچ جانا اور کسی پسندیدہ چیز تک پہنچ جانا، سلامتی کے ساتھ بھلائی حاصل کرنا، یعنی ایک طرف فاسقون ہے دوسری طرف فائزون ہے، دونوں میں آپ دیکھیے ابتدا فے سے ہو رہی ہے، ایک فاسق اور ایک فائز، جو اللہ کی حدیں توڑے وہ کامیاب نہیں ہو سکتا، اور جو سلامتی کے ساتھ اس رستے کو اس سفر کو پار کر لے وہی کامیابی کی منزل تک پہنچ سکتا ہے۔ تو یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے ایک شخص، ایک طالب علم ہے، امتحان کی تیاری کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، کامیاب ہو جاتا ہے، دوسرا نہیں کرتا ناکام ہو جاتا ہے۔ دنیا دار الامتحان ہے، آزمائش کی جگہ ہے، راحت کی جگہ نہیں ہے، ہر شخص کی آزمائش ہو رہی، اور اس میں کامیابی اسی وقت ہو سکتی ہے جب انسان کوششوں کا رخ درست کر لے۔ پھر فرمایا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پہ اتارتے تو تم دیکھتے اس کو کہ وہ دبا جا رہا ہے، ٹکڑے ٹکڑے ہو رہا ہے اللہ کی خشیت سے، اللہ کے ڈر سے۔ یعنی اگر پہاڑ کے اندر اتنی عقل رکھ دی جاتی جتنی اللہ نے انسان کو دی، پہاڑ کے اندر ویسا شعور ہوتا جیسا انسان کو اللہ نے بخشا ہے، یہ الگ بات ہے کہ انسان اس شعور کے اوپر اور چیزوں کو حاوی کر لے، تو پھر کیا ہوتا، جو ہی یہ قرآن پہاڑ پر اترتا نازل ہوتا تو پہاڑ اپنی جگہ ٹھہر نہیں سکتا تھا، خاشعاً دب جاتا، بیٹھ جاتا، اس کی چوٹی اٹھی نہ رہتی، ریزہ ریزہ ہو جاتا، متصدعاً ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا۔ آپ دیکھیں نا جیسے انسان کے اندر خشوع آتا ہے نا اور ڈھیلا پڑنے لگتا ہے، اکڑ ختم ہو جاتی، ایسی پہاڑ کے اوپر خشوع کیا ہے کہ پہاڑوں کو دیکھ کر ایک بلندی کا احساس ہوتا ہے نا، تو اس کی وہ بلندی ختم ہو جائے، وہ بیٹھ جائیں، دب جائیں، وہ اونچا اٹھنا چھوڑ دیں، اس کے برعکس ان کے اندر ٹوٹ پھوٹ ہو جائے۔ متصدیان کا لفظ جو ہے سواد دال عین سے ہے، پھٹنا، کھلنا، شگاف ہونا، الگ ہونا، ہر چیز کا آدھا ٹکڑا۔ یہ جو زمین پھاڑ کے سبزہ نکلتا ہے نا، اس کے لیے بھی لفظ صدون استعمال ہوتا ہے، سر درد کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، کیونکہ اس میں بھی ایک پھٹنے کا سا احساس ہوتا ہے جیسے کوئی چیز ٹوٹ رہی ہو۔ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، اس قرآن کی وجہ سے تو پہاڑ ٹوٹ پڑتے ہیں، پھٹ جاتے ہیں، اپنا وجود کھو بیٹھتے ہیں، سارے تکبر نکل جاتے ہیں، لیکن ہماری انا، ہمارا نفس، ہم، ہماری ذات، ہمارے نظریات، ہمارے خیالات، ان میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، یا ویسی نہیں آئی جیسی آنی چاہیے تھی۔ یہ تو اتنی زبردست کتاب ہے کہ اس کے آگے کوئی پتھر بن کے رہ نہیں سکتا، ہاں جو چیز پھر پتھر سے بڑھ کے سخت ہو۔ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، لیکن اس کے برعکس سنگ دل انسان، اس کا دل نہیں پھٹتا، اس کا دل نہیں ٹوٹتا، اس کے اندر چشمے نہیں پھوٹتے، جیسے کہ سورت البقرہ کی آیت 74 میں آتا ہے ثم قست قلوبهم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة، کہ قرآن پڑھنے کے بعد، سننے کے بعد، سمجھنے کے بعد اگر کسی شخص کے اندر سنگ دلی پیدا ہو جائے تو پھر اس کا کوئی علاج نہیں، وہ نہیں پھٹ سکتا، جیسے یہود کے ساتھ ہوا، ان پر کتاب اتری اور ان کے پاس انبیاء آئے، لیکن مسلسل نافرمانی کی وجہ سے، مسلسل خدا سے غفلت کی وجہ سے ان کے دلوں میں ایک ایسی سختی پیدا ہو گئی کہ پھر وہ کسی بھی چیز کے قابل نہ رہے۔
اسی لیے آپ نے دیکھا سورۃ الحدید میں الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، کیا ایمان والوں کے لیے ابھی بھی وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے ذکر سے دب جائیں؟ یعنی پہاڑوں پہ یہ ذکر پڑتا وہ تو دب جاتا، تو اے انسان تو پہاڑ سے بھی زیادہ سنگ دل اور سخت ہے کہ اللہ کا ذکر بھی تجھے نہیں پگھلاتا، تجھ پہ کوئی اثر ہی نہیں ہوتا. وما نزل من الحق ولا يكون كالذين اوتوا الكتاب من قبل، وہاں بھی یہی فرمایا کہ اہل کتاب کی طرح نہ ہو جانا جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی، یعنی کتاب تھی ان کے پاس. فطال عليهم الامد، پھر ان کی آرزویں لمبی ہو گئیں، یعنی دنیا کی محبت میں ڈوب گئے. فقست قلوبهم، تو ان کے دل سخت ہو گئے. تو بنیادی طور پر دلوں کو سخت کرنے والی چیز دنیا کی محبت ہوتی. جتنی لمبی آرزویں ہوتی ہیں، جتنی خواہشات زیادہ ہوتی، اتنی ہی دلوں کی سختی بڑھتی چلی جاتی. وکثیر منہم فاسقون، اور ان میں سے اکثریت فاسق بنی ہوئی ہے، یعنی اہل کتاب کی اکثریت فاسق ہے. وتلک الامثال نضربها للناس، اور یہ مثالیں ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں. کون سی؟ یعنی جیسے پہاڑ کی مثال ہے. لعلہم یتفکرون، شاید کہ وہ غور و فکر کریں. پیچھے آنا لا یفقہون لا یعقلون، تو اس کا علاج کیا ہے؟ یتفکرون، غور و فکر کریں. اور اس معاملے میں سب سے بہترین غور و فکر اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں ہے، اس کی صفات کے بارے میں ہے، اس سے مضبوط تعلق میں ہے. جتنا جتنا انسان اللہ کی صفات میں غور کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی معرفت اختیار کرتا ہے، تو اس کے اندر اپنی معرفت بھی پیدا ہوتی ہے، اور پھر انسان اس امتحان میں آسانی سے کامیابی کی طرف بڑھتا ہے. هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، وہ اللہ وہ ذات ہے جس کے سوا کوئی الہ نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں. عالم الغیب والشہادہ، غیب اور حاضر کا جاننے والا ہے. غیب سے مراد وہ تمام اشیاء، وہ تمام علوم جن تک انسان کی ابھی تک رسائی نہیں. یہاں غیب سے مراد کیا چیزیں ہیں؟ وہ ساری چیزیں جن تک انسان کی رسائی ابھی تک نہیں ہوئی. اور شہادت سے مراد وہ تمام اشیاء اور وہ تمام چیزیں جو انسان کے علم میں آ چکی ہیں. اللہ تعالیٰ کے لیے دونوں کے بارے میں جاننے میں کوئی فرق نہیں. انسان کوئی چیز جانے یا نہ جانے، وہ جانتا ہے. غیب تو صرف مخلوق کے لیے ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے تو کچھ بھی غیب نہیں، کوئی چھپی ہوئی چیز بھی اس سے چھپی ہوئی نہیں. عالم الغیب والشہادہ، اور یہ صفت صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ہے کہ جو دونوں چیزوں کو برابر کا جانتا ہے، اس کی اس صفت میں کوئی دوسرا شریک نہیں. هو الرحمن الرحیم، وہ بہت مہربان بار بار رحم فرمانے والا ہے. هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، وہ اللہ وہ ذات ہے جس کے سوا کوئی الہ نہیں، کوئی معبود نہیں. یعنی پھر اللہ کی صفت الہ بیان کی گئی کہ عبادت اسی کی ہے. اس کے بعد اس کے آٹھ ناموں کا ذکر ہے جو متصل بیان ہوئے ہیں، ان کے درمیان کوئی حرف عطف بھی نہیں. یعنی کہا کہ والملک والقدوس، نہیں، الملک القدوس الى آخری. اور ایسا کب ہوتا ہے؟ جب یہ ساری صفات ایک ہستی میں اور بیک وقت ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ کی ان صفات کی ایک اور خوبی کیا ہے کہ یہ صفات ہم وقت ہی اس کے اندر ہیں. اس کے علاوہ بندوں کے اندر آپ دیکھیے، مثلا دنیا میں کوئی بادشاہ ہے، تھوڑی عرصے کے بعد گئی بادشاہت ساری، ختم. اسی طرح القدوس، کوئی نہایت مقدس ہے، کچھ عرصے کے بعد بڑے بڑے عبادت گزار جب پھسلتے ہیں، ختم ہوئی سب پاکیزگی کی کہانی. اسی طرح باقی صفات میں السلام، سراسر سلامتی. آپ دیکھیں گے ایک شخص جس سے ایک وقت میں آپ کو سلامتی ہے تو دوسری وقت میں وہی آپ کا دشمن ہے. المؤمن، امن دینے والا، حالات کبھی امن والے ہیں کبھی بے امنی والے. اسی طرح ساری صفات میں، لیکن اللہ تعالی اس کے اندر یہ صفات ساری کی ساری ہیں، بیک وقت ہیں، ہمیشہ کے لیے ہیں. الملک علل اطلاق بادشاہ ہے، کسی مخصوص علاقے یا ملک یا خاص وقت کے لیے نہیں، پوری کائنات کا بادشاہ ہے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے. القدوس، قدس کا معنی ہوتا ہے پاک اور صاف، وہ ذات جس کا کوئی شریک نہیں، وہ ہر عیب سے پاک ہے. نہایت مقدس،
یہ مبالغے کا صیغہ ہے، یعنی اس کے اندر کوئی ایسی صفت نہیں جو قبیح ہو، ورنہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ انسانوں میں جہاں اچھی صفات ہوتی ہیں وہاں خراب صفات بھی ہوتی ہیں، اور کوئی انسان اس سے پاک نہیں سوائے پیغمبروں کے کہ وہ معصوم ہیں. عام انسانوں میں دونوں طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات ایسی ہے کہ اس کے اندر کوئی بھی ایسی بات نہیں کہ جس کو ناپسندیدگی سے دیکھا جائے. السلام، سراسر سلامتی، سلام ہی سلام. اب یہاں سلیم یا سالم نہیں کہا گیا بلکہ السلام کہا گیا. السلام جو ہے یہ مصدر ہے، اس کے اندر خود بخود مبالغہ پیدا ہو گیا، یعنی سراسر وہ خود سلامتی ہے. جیسے کوئی عدل کرنے والا تو اس کو عادل کہنے کی بجائے العادل کہہ دیا جائے، یعنی ہر طرح کے ظاہری اور باطنی آفات سے سلامت محفوظ. اور نہ صرف یہ کہ خود سلامت اور محفوظ ہے بلکہ دوسروں کو بھی سلامت رکھنے والا ہے، سب سلامتی اسی کی طرف سے آتی ہے. المؤمن، امن دینے والا، دوسروں کو امان دینے والا، امن عطا کرنے والا، ایسا قانون دینے والا جس سے زمین پر فساد نہ پھیلے، امن قائم ہو، حق تلفی اور زیادتی سے محفوظ خود بھی اور دوسروں کو بھی محفوظ رکھنے والا. المہیمن، نگہبان. اس کے تین معنی ہوتے ہیں، ایک نگہبانی اور حفاظت کرنے والا، دوسرے جو دیکھ رہا ہو کہ کون کیا کرتا ہے، تیسرے جو لوگوں کی حاجات اور ضروریات پوری کرنے والا ہو. اور یہاں لفظ مطلقاً المہیمن ہے کہ وہ دوسروں کو امن بھی دیتا ہے، سب کی نگہبانی بھی کرتا ہے، کوئی کسی کا حق ضائع نہیں کر سکتا. اچھا، اسی طرح ہیمن الطائر علی فراخی کا معنی ہوتا ہے پرندے نے پر اپنے بچے پہ پھیلا دیے، یعنی جیسے مرغی خطرے کے وقت اپنے چوزوں کو پروں کے نیچے چھپا لیتی ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ، یعنی مرغی سے نعوذ باللہ مشابہت نہیں، ایک مثال کے طور پہ بات سمجھائی گئی کہ اللہ تعالیٰ بھی اپنی ساری مخلوق کی حفاظت کرنے والا ہے، ہر چیز کی نگرانی نگہبانی کرنے والا ہے. اب دیکھیں کہ اس کائنات کے اندر کتنا امن ہے، ستاروں سیاروں کو کس طرح اس نے اپنی اپنی جگہ پر رکھا ہوا ہے، ان کی نگرانی نگہبانی کر رہا ہے کہ کوئی کیوس نہیں وہاں. العزیز، بہت زبردست، بالا دست، کوئی سر اس کے سامنے نہیں اٹھا سکتا، سب اس کے آگے بے بس ہیں، سب بے زور ہیں، سب کمزور ہیں. الجبار، اپنا حکم بزور نافذ کرنے والا. جبار کا لفظ جبر سے ہے، اس میں دو باتیں بنیادی طور پہ پائی جاتی ہیں، نمبر ایک زبردستی کرنا، یعنی زبردستی اور دباؤ کے ساتھ کسی چیز کی اصلاح کرنا. جبر العظم کہتے ہیں ٹوٹی ہوئی ہڈی کو درست کرنا، اگر کبھی ہڈی جوڑنے کا اتفاق ہوا ہو تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کے پریشر بھی دینا پڑتا ہے اپنی جگہ پہ لانے کے لیے، اور بعض اوقات محض زبردستی کے معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے. اور اسی طرح جبار زور آور کے معنی میں بھی، عربی زبان میں یہ لفظ کھجور کے ان درختوں کے لیے بھی آتا ہے جو غیر معمولی طور پر اونچے ہوں، بے حد بلند و بالا ہوں، اور لمبے تڑنگے انسانوں کے لیے بھی جو بہت زور دست ہوں، زور آور ہوں، جبار کا لفظ آتا ہے. مثلا بنی اسرائیل نے امالکہ کے بارے میں کیا کہا تھا، ان نفیحہ قومن جبارین، وہاں تو جابروں کی قوم رہتی ہے، بہت ہی طاقتور قسم کے لوگ ہیں، زور آور لوگ ہیں. وَإِنَّا لَن نَدْخُلَهَا حَتَّى يَخْرُجُوا مِنْهَا، تو جب تک وہ وہاں سے نکلیں گے نہیں ہم نہیں جا سکتے وہاں پر. تو الجبار یعنی جو زبردستی کر سکتا، جس کے پاس پورے اختیارات ہو، جو اپنا حکم بزور نافذ کر سکتا ہو کہ کسی کو بھی اس میں کسی طرح کی مداخلت یا روک کرنے کی کوئی ہمت نہ ہو. المتکبر، بڑا ہی ہو کر رہنے والا، یعنی کوئی شخص بڑا نہ ہو اور وہ بڑا بننے کی کوشش کرے تو اس کے لیے جب لفظ متکبر آتا ہے تو منفی معنوں میں آتا ہے، اور یہ بہت مذموم صفت ہوتی، لیکن جب کوئی حقیقی معنوں میں بڑا بن کے رہے تو اس کے لیے پھر یہ محمود معنوں میں آئے گی، پسندیدہ معنوں میں آئے گی. تو اللہ تعالیٰ تو ہے ہی بڑے، تو اللہ تعالیٰ کے لیے پسندیدہ ہے، یعنی حقیقت میں بڑا ہے اور بڑا ہی ہو کر رہنے والا ہے. سبحان اللہ عما یشرکون، پاک ہے اللہ ان سب باتوں سے، ان سارے عیبوں سے، ان ساری صفات سے جو شرک کرنے والے اس سے منسوب کرتے ہیں، یعنی جو لوگ اللہ کی ذات یا صفات میں اوروں کو شریک کر لیتے ہیں، اللہ پہ بہتان باندھتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ ایسی ساری باتوں سے پاک ہے. هو اللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى، وہ اللہ خالق ہے، پیدا کرنے والا ہے، مصور ہے. اب یہ تین صفات اکٹھی ہیں، اور تینوں کے اندر خلق کا معنی ہے،
اب سب سے پہلے خالق آئے ہیں. خالق کا لفظ تین معنوں میں آتا ہے، کسی چیز کو بنانے کے لیے اس کا اندازہ لگانا، خاکہ تیار کرنا، گویا تخلیق کا کام ذہنی بھی ہو سکتا ہے. دوسرے ابداع کے معنوں میں، یعنی پہلی بار بنانا، کسی کے نمونے یا تقلید پر نہیں، یعنی کسی کی مثال دیکھ کر نہیں بلکہ نئے سرے سے، یعنی کریٹو ہونے کے معنوں. اور تیسرا معنی ایک چیز سے دوسری چیز بنانا جس کا مادہ پہلے سے موجود ہو. اور باری کا مطلب برا سے کسی چیز کو عدم سے وجود میں لانا، کسی چیز کا مادہ بھی وجود میں لانا پھر اس سے تخلیق بھی کرنا، یعنی اوریجنیٹر. اور المصور تصویر گری کرنے والا، صورت بنانے والا. اس کے بھی کئی پہلو ہیں کہ جیسے رحم مادر میں اللہ تعالیٰ نطفے سے علقہ، علقہ سے مضغہ، اور مضغے پہ پھر کیسے کیسے نقش و نگار کرتا ہے. یعنی ایک بوٹی کا لوتھڑا ہوتا ہے انسان، اور کس طرح اس کو ہاتھ اور پاؤں اور بال اور ناک اور آنکھیں اور کیا کچھ عطا کرتا ہے. اور پھر ہر ایک کی صورت الگ الگ اس نے بنائی، انسان کی الگ، شیر کی الگ، بلی کی الگ، یعنی نئی نئی صورتیں بنائی. تو یہاں پر آپ دیکھیے کہ خالق پیدا کرنے والا، یعنی ڈیزائن بھی خود بنایا اس نے، بارے مادہ بھی خود پیدا کیا، مصور اس کی تصویر بھی خود بنائی. لہ الاسماء الحسنا، اس کے ہیں اچھے اچھے نام، سارے اچھے نام اسی کے ہیں. یعنی صرف یہی نام نہیں، جتنے بھی اچھے نام ہیں سب اس کو زیبا ہیں. یسبح لہ ما فی السماوات والارض، تسبیح کر رہی ہے ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں اسی کے لیے. یسبح لہ، یعنی اللہ تعالی کے لیے ہی ہر چیز تسبیح کر رہی ہے. وہو العزیز الحکیم، اور وہ زبردست ہے، حکمت والا ہے. اب دیکھیے العزیز پہلے بھی آ چکی صفت، لیکن آخر میں پھر دوبارہ اس کو دہرایا گیا، یعنی اللہ تعالیٰ جس چیز کا فیصلہ کرتا ہے وہ نافذ بھی کر لیتا ہے، اور اس کا کوئی فیصلہ حکمت سے خالی نہیں. وہو العزیز الحکیم، اور وہ زبردست ہے، حکمت والا ہے. سورۃ الحشر کی پہلی آیت، سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وہو العزیز الحکیم. اللہ ہی کی تسبیح کر رہی ہے ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، اور وہی غالب اور حکیم ہے. گویا سورت کا آغاز اور ابتدا اللہ سبحانہ وتعالی کی تعریف سے ہو رہا ہے، اور تعریف کے اسی انداز سے اختتام ہو رہا ہے. آخری آیت کا آخری حصہ، یسبح لہ ما فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم، تسبیح کر رہی ہے اس کی ہر وہ چیز جو آسمان و زمین میں ہے، اور وہ زبردست ہے، حکمت والا ہے. پوری کائنات اللہ کی تسبیح میں دن رات لگی ہوئی ہے. اگر ہم جیسے چند انسان اس سے غافل بھی ہوں، اس تسبیح کا حق ادا نہ کریں، اس کا ذکر نہ کرنا چاہیں، تو اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کا کچھ نہیں بگڑتا، اس کا کوئی نقصان نہیں ہوتا. نقصان تو ان لوگوں کا ہوگا جو اتنے عظیم خالق اور عظیم رب کی قدر نہیں پہچانتے، اور اس کا حق ادا نہیں کرتے، اور اس کی نعمت جو قرآن کی شکل میں اس نے ہمیں عطا کی، اس کی قدر نہیں پہچانتے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.